इंटरनेट की एक ऐसी दुनिया जहां ऐसे ऐसे क्राइम्स होते हैं जिन्हें सोचते ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं। यहाँ पर जो इलीगल एक्टिविटीज़ होती हैं उनमें सबसे लाइट एक्टिविटी जो समझी जाती है वो है किसी के क्रेडिट कार्ड की इंफॉर्मेशन चोरी कर लेना, फेक क्रेडिट कार्ड बनवाना, फेक पासपोर्ट बनाना। यहाँ पर इस तरह के जराइम बहुत छोटे जराइम समझे जाते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर हर किस्म का असलहा ख़रीद सकते हैं। ऐसी ड्रग्स जो आपको मिलना बहुत मुश्किल हैं वो आप यहाँ से ख़रीद सकते हैं। यहाँ पर आप किराए के कातिल हायर कर सकते हैं। यहाँ इंसानों के आज़ा बिकते हैं। यहाँ पर लाइव सेशंस होते हैं जहाँ पर लोगों को टॉर्चर करते हुए दिखाया जाता है। यहाँ डिस्कशन फोरम्स में लोग बहुत भयानक किस्म की फैंटेसीज डिस्कस करते हैं, जैसा कि इंसानों के जिस्म का कौन सा हिस्सा ज़्यादा जायकेदार होता है, या फिर इंसानी जिल्द से बैग कैसे बनाए जाते हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं डार्क वेब की। बहुत सारे लोगों को इसके बारे में शायद कोई आइडिया ना हो। डार्क वेब के बारे में बहुत सारी मिथ्स भी हैं और कुछ सच भी। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इजाज़ शेख। क्या आप जानते हैं कि आप जितना इंटरनेट इस्तेमाल करते हैं वो पूरे इंटरनेट का सिर्फ 4% होता है। यानी कि आप जो कुछ किसी सर्च इंजन जैसा कि गूगल, याहू, यूट्यूब या किसी सोशल मीडिया पर वेबसाइट सर्च करते हैं, या आप लाखों वेबसाइट्स तक रसाई हासिल करते हैं, वो सिर्फ इस 4% में आता है। बाकी 96% तक हमारी रसाई ही नहीं है। इंटरनेट को हम 3 हिस्सों में डिवाइड करते हैं: सरफेस वेब, डीप वेब और डार्क वेब। हम जो इंटरनेट यूज़ करते हैं इसको सरफेस वेब कहा जाता है, या इसको नॉर्मल वेब भी कहते हैं। सरफेस वेब पे जो कुछ मौजूद है वो गूगल के सर्च इंजन में इंडेक्स्ड होता है। यहाँ से आप कोई बेसिक इंफॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं, लेकिन कुछ ऐसी मालूमात होती हैं जो आप यहाँ से हासिल नहीं कर सकते। वो इन्फॉर्मेशन डीप वेब में आती हैं। जैसा कि आप कोई ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं तो वहाँ पर आप अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन और बैंकिंग डिटेल्स डालते हैं। ये डिटेल्स पासवर्ड प्रोटेक्टेड होती हैं और पासवर्ड वगैरह के बग़ैर इन तक रसाई नामुमकिन है। ये डीप वेब में आती हैं। ये वो इन्फॉर्मेशन होती हैं जो आम लोगों के लिए अवेलेबल नहीं होती। जैसा कि आप अपना ईमेल एड्रेस बनाते हैं तो उसमें पासवर्ड डालते हैं और वो पासवर्ड प्रोटेक्टेड होता है। ये डीप वेब में आता है। यानी कि डीप वेब से मुराद है इंफॉर्मेशन नॉट इंडेक्स्ड फॉर पब्लिक, और ये पूरे इंटरनेट का 95% होता है। और इसी डीप वेब का पार्ट है डार्क वेब, जो कि पूरे इंटरनेट का तकरीबन 1% है। डार्क वेब के बारे में जो एक आम तासुर है वो ये है कि यहाँ पर बहुत सी इल्लीगल एक्टिविटीज़ होती हैं। ये तासुर किसी हद तक दुरुस्त भी है, लेकिन यहाँ पर सिर्फ इल्लीगल एक्टिविटीज़ ही नहीं होती, बल्कि इसको बहुत सी गवर्नमेंट्स और जर्नलिस्ट अपनी मालूमात को खुफिया रखने के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। डार्क वेब को आम ब्राउज़र में नहीं खोला जा सकता, बल्कि इसके लिए यूएस की नेवल लेबॉर्ट्री ने एक ब्राउज़र बनाया जिसे टॉर ब्राउज़र कहते हैं। ये एक ओपन सोर्स ब्राउज़र है जिसे पहले यूएस की नेवी इस्तेमाल करती थी, लेकिन अब इसको कोई भी इस्तेमाल कर सकता है। ये बात दुरुस्त है कि डार्क वेब पर ज़्यादातर इल्लीगल एक्टिविटीज़ होती हैं, और इन एक्टिविटीज़ को मॉनिटर करने के लिए सिक्योरिटी रिसर्चर्स जैसा कि एथिकल हैकर्स भी इसका इस्तेमाल करते हैं। आम पब्लिक डार्क वेब को इस्तेमाल करते हुए डरती है, मगर हमें इसकी अवेयरनेस ज़रूर होनी चाहिए, क्योंकि आजकल जिस तरह से हमारा डाटा लीक होता है और हमारी इंफॉर्मेशंस प्राइवेट नहीं रहती, कहीं ना कहीं हमारा डाटा ट्रैक हो रहा होता है। इसलिए हमें इन चीज़ों से अवेयर होना ज़रूरी है, और आज की वीडियो का मकसद भी आपको अवेयरनेस देना है। मगर अगर आप आईटी प्रोफेशनल नहीं हैं तो आपको इसे इस्तेमाल करने में बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है। यहाँ पर बहुत सारा इल्लीगल और अनएथिकल कंटेंट मौजूद है। मुहतात रहें कि आप किस साइट को एक्सेस कर रहे हैं।
यहाँ पर कोई ऐसा काम ना करें جو آپ ریئل لائف میں نہ کرتے ہوں۔ یہاں پر آپ کی ایک ذرا سی غلطی آپ کو ایک بہت بڑی مصیبت میں ڈال سکتی ہے۔ آپ کا سارا ڈیٹا ہیکرز کے پاس جا سکتا ہے اور وہ آپ کو بلیک میل بھی کر سکتے ہیں۔ یہاں پر موجود اللیگل اور ان ایتھیکل کنٹینٹ آپ کو نفسیاتی مریض بھی بنا سکتا ہے۔ اس لیے میرا مشورہ یہی ہے کہ آپ ڈارک ویب سے دور ہی رہیں۔ لیکن پھر بھی اگر آپ کو بہت زیادہ تجسس ہے تو یہاں پر اپنی ریئل آئیڈینٹی کو ظاہر نہ کریں، جیسا کہ اپنا ای میل آئی ڈی، اپنی پرسنل انفارمیشنز، بینکنگ انفارمیشنز، ان کو بالکل ظاہر نہ کریں۔ کسی لنک یا ایڈ پر کلک نہ کریں، اس سے آپ کی ڈیوائس کا سارا ڈیٹا ہیکرز کے پاس جا سکتا ہے۔ ہم جو سرفیس ویب استعمال کرتے ہیں اس میں ایک کلائنٹ ہوتا ہے اور ایک سرور۔ کلائنٹ جیسا کہ ہمارا کمپیوٹر یا موبائل، جس سے ہم کسی سرور جیسا کہ کوئی آن لائن سٹور مثلا امیزون سے کوئی چیز خریدنی ہے تو ہم اپنے کمپیوٹر سے امیزون کے سرور پر ریکویسٹ بھیجتے ہیں کہ ہمیں یہ چیز خریدنی ہے، اور امیزون کا سرور ہمیں اس چیز کے بارے میں انفارمیشن بھیجتا ہے۔ یہ ایک سمپل پروسیس ہے، لیکن یہ اتنا سمپل بھی نہیں ہے۔ پرابلم جب ہوتی ہے جب یہ سرور ہمارے بارے میں بہت ساری انفارمیشن بھی حاصل کر لیتا ہے، جیسا کہ ہمارا آئی پی ایڈریس، ہماری لوکیشنز، ہماری کوکیز کی انفارمیشنز، ہم نے ان کی سائٹ کو کب اور کیسے استعمال کیا، وہ سارا ڈیٹا کوکیز کہلاتا ہے۔ اس کے علاوہ ہم کون سی ڈیوائس استعمال کر رہے ہیں، اگر ہم کوئی لیپ ٹاپ استعمال کر رہے ہیں یا موبائل استعمال کر رہے ہیں تو وہ کس کمپنی کا ہے، اس کا ماڈل نمبر کیا ہے، یہ ساری انفارمیشن اس سرور تک پہنچ جاتی ہیں۔ ڈارک ویب کو ہم عام براؤزر میں استعمال نہیں کر سکتے۔ ڈارک ویب کو استعمال کرنے کے لیے ہمیں ٹور براؤزر کی ضرورت پڑتی ہے۔ یہ ایک لیگل براؤزر ہے اور اس کو کوئی بھی استعمال کر سکتا ہے۔ یہ آپ کے عام انٹرنیٹ میں ہی چلے گا۔ ٹور براؤزر کام کرتا ہے انین راؤٹنگ پر۔ انین راؤٹنگ کیسے کام کرتی ہے؟ یہاں پر بھی ایک سرور ہوتا ہے اور یہاں پر بھی کلائنٹ سرور کو ریکویسٹ بھیجتا ہے، مگر وہ ریکویسٹ ڈائریکٹ سرور کے پاس نہیں پہنچتی، بلکہ وہ فلٹر ہو کر جاتی ہے۔ یہ ریکویسٹ ملٹیپل نوڈ سے ہو کر جاتی ہے۔ یہ ریکویسٹ پہلے ایک نوڈ کے پاس جائے گی، پھر دوسرے نوڈ کے پاس، پھر تیسرے نوڈ کے پاس، اس طرح بہت سارے نوڈ سے ہوتی ہوئی یہ سرور تک پہنچتی ہے۔ اب جو پہلی نوڈ ہے اس کو یہ پتہ ہے کہ یہ ریکویسٹ کس نے بھیجی ہے، لیکن اس کو یہ نہیں پتہ کہ یہ ریکویسٹ جانی کہاں پر ہے۔ اور اسی طرح جو آخری نوڈ ہے اس کو یہ تو پتہ ہے کہ یہ کس سرور پر جانی ہے، لیکن اس کو یہ نہیں پتہ کہ یہ آئی کہاں سے ہے۔ اس طرح سے آپ پوری طرح سے انونیمس رہتے ہیں اور آپ کا ڈیٹا سیف رہتا ہے، کیونکہ اس میں بہت سی لیئرز انوالو ہوتی ہیں جیسا کہ انین میں ہوتی ہیں، اس لیے اس کو انین راؤٹنگ کہتے ہیں۔ ڈارک ویب کی ویب سائٹس کا ڈومین .com .org یا .net نہیں بلکہ .onion ہوتا ہے، اور .onion کی ویب سائٹس صرف ٹور براؤزر میں ہی کھل سکتی ہیں۔ ڈارک ویب کو انٹرنیٹ کا انڈر ورلڈ بھی کہا جاتا ہے۔ ڈارک ویب کو براؤز کرنا خطرناک اور خوفناک بھی ہو سکتا ہے۔ ڈارک ویب پر قانون نافذ کرنے والوں کی موجودگی نہ ہونے کے برابر ہے، اس لیے یہاں پر بہت سارا غیر اخلاقی اور غیر قانونی مواد آسانی سے مل جاتا ہے۔ اگر آپ مناسب احتیاطی تدابیر اختیار نہیں کرتے تو ڈارک ویب تک رسائی آپ کو کرمنلز کے حوالے کر سکتی ہے۔ ڈارک ویب پر کسی چیز کو کلک کرنے سے آپ میل ویئر سے متاثر ہو سکتے ہیں، جو آپ کی ڈیوائس کو ہیک کر سکتا ہے اور آپ کی انفارمیشن چوری کر سکتا ہے۔ اگر آپ آئی ٹی پروفیشنل نہیں ہیں تو یہاں پر کسی بھی قسم کی خریداری سے اجتناب کریں، کیونکہ ضروری نہیں کہ جو چیز آپ خرید رہے ہیں اور جس کی آپ نے پیمنٹ کی ہے وہ آپ تک پہنچ بھی جائے۔ اکثر ریٹیلرز آپ سے پیسے منگوانے کے بعد غائب ہو جاتے ہیں۔ یہاں پر زیادہ تر خرید و فروخت بینکنگ چینلز کے ذریعے نہیں بلکہ کرپٹو کرنسی کے ذریعے ہوتی ہے، کیونکہ کرپٹو کرنسی کے اکاؤنٹ کو ہیک کرنا بہت زیادہ مشکل ہے۔
اگر آپ ڈارک ویب پہ جانے کا پھر بھی فیصلہ کرتے ہیں تو بہت زیادہ احتیاط کریں اور وہاں پر اپنی کوئی ذاتی معلومات ظاہر نہ کریں۔ مکمل طور پر گمنام رہیں اور اپنی شناخت کو ظاہر نہ ہونے دیں۔ بہت زیادہ انونیمٹی کی وجہ سے ڈارک ویب کو زیادہ تر جرائم پیشہ لوگ ہی استعمال کرتے ہیں، مگر ایسا نہیں کہ ڈارک ویب تمام جرائم پیشہ افراد ہی استعمال کرتے ہیں، بلکہ ڈارک ویب کو جرنلسٹ، ویسل بلورز، لا انفورسمنٹ ایجنسیز خفیہ مواصلات کے لیے استعمال کرتی ہیں۔ ڈارک ویب بہت سی آرگنائزیشن جیسے کہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز اور سائبر سیکیورٹی اسپیشلسٹ کے لیے بہت مفید ہے۔ ڈارک ویب پر کڑی نظر رکھنے سے یہ تنظیمیں ڈارک ویب پر مجرموں کے ہتھ کنڈوں سے واقف رہتی ہیں۔ کیا آپ نے کبھی ڈارک ویب کو وزٹ کیا ہے؟ آپ کی رائے میں ڈارک ویب کو وزٹ کرنا چاہیے یا نہیں؟ نیچے کومنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کریں، اور اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی کر لیں، تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ویڈیوز ملتی رہیں۔ اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔